ایک مطلب اور دو شعر بارگاہ جناب سید سجاد علیہ السلام میں مطلب حاضر کرتا ہوں. مطلب حاضر کرتا ہوں کہ راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں, راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں. راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں. دو شعر اور کہ سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں اور معجزہ ہے تیرا خطبہ سرے دربار یزید, معجزہ ہے تیرا خطبہ سرے دربار یزید, ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں. معجزہ ہے تیرا خطبہ سرے دربار یزید, معجزہ ہے تیرا خطبہ سرے دربار یزید, ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں. یہ شعر سنانے کے لیے آپ کو یہ مطلب بھی سنایا اور شعر بھی سنایا کہ راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں اور معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید, ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں. اور قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں. شعر سنیں انشاءاللہ. کہ قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں. راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں, راہبر سید سجاد اگر ہوتے ہیں سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں, سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں. محبتیں نوازشیں کرم مہربانی سرحد وقت سے آگے بھی سفر ہوتے ہیں اور معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید, معجزہ ہے تیرا خطبہ سر دربار یزید, ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں, ورنہ میدان کہیں بے تیغ بھی سر ہوتے ہیں. اور قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں, قید خانوں کو بھی حیرت ہے کہ وہ قید میں ہیں جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں, جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں, جن کی آہٹ سے ہی دیوار میں در ہوتے ہیں. فخری بھائی میرے بڑے بھائی کی حیثیت رکھتے ہیں, ان کی بات ہی میرے لیے حکم ہے اور باقاعدہ طور پہ حکم دیا ہے, اس لیے ایک مطلب اور چند شعر آپ کی سماعتوں پہ بالکل بار نہیں بننا چاہ رہا تھا, لیکن فخری بھائی کی اگر فرمائش نہ ہوتی کسی میزبان شاعر کی ہوتی تو شاید میں معذرت کر لیتا, ایک سلوات کا سہارا دیتے ہیں. حاضر کرتا ہوں. مطلب حاضر کرتا ہوں کہ بلند اتنا وہ اپنی پیاس کا معیار کر دے گا, بلند اتنا وہ اپنی پیاس کا معیار کر دے گا کہ دریا کو فقط قطرہ نادار کر دے گا, کہ دریا کو, اب یہاں سے شعر سنیں گے انشاءاللہ, کہ دریا کو فقط قطرہ نادار کر دے گا. اور سوال اٹھے گا بیعت کا اگر قرآن ناطق سے, سرور بھائی قرآن ناطق سے سوال اٹھے گا بیعت کا اگر قرآن ناطق سے تو سرور کی طرف سے بے زباں انکار کر دے گا, سوال اٹھے گا بیعت کا اگر قرآن ناطق سے تو سرور کی طرف سے بے زباں انکار کر دے گا, تو سرور کی طرف سے بے زباں انکار کر دے گا.
اور تبرک مجلس سرور کا مانگو ہاتھ پھیلا کر، تبرک مجلس سرور کا مانگو ہاتھ پھیلا کر، میرے شبیر کا غازی تمہیں خوددار کر دے گا۔ تبرک مجلس سرور کا مانگو ہاتھ پھیلا کر، میرے شبیر کا غازی تمہیں خوددار کر دے گا، میرے شبیر کا غازی تمہیں خوددار کر دے گا۔ مولانا شعر حاضر کر رہا ہوں کہ میرے شبیر کا غازی تمہیں خوددار کر دے گا، کہ ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، ہمیں معلوم ہے، ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، مگر رشک ازا ان کا بھی بیڑا پار کر دے گا۔ ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، مگر رشک ازا، مگر رشک ازا ان کا بھی بیڑا پار کر دے گا۔ آخری دو شعر زحمت تمام، باقی سارے شعر چھوڑتے ہوئے، ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، مگر رشک ازا ان کا بھی بیڑا پار کر دے گا۔ خواص کا مجمع ہے، شعر پڑھ رہا ہوں کہ ہمیں معلوم ہے ساری حقیقت اپنے سجدوں کی، مگر رشک ازا ان کا بھی بیڑا پار کر دے گا۔ اور پیا جب بھی سبیل شاہ کا پانی تو دل بولا، پیا جب بھی سبیل شاہ کا پانی تو دل بولا، لہو میں مل کے یہ اشک ازا تیار کر دے گا۔ پیا جب بھی سبیل شاہ کا پانی تو دل بولا، لہو میں مل کے یہ اشک ازا تیار کر دے گا، لہو میں مل کے یہ اشک ازا تیار کر دے گا۔ ایک شعر اور یاد آ گیا، یہ بھی سن لیجیے، کہ لہو میں مل کے یہ اشک ازا تیار کر دے گا، کہ پسے شبیر جس کو ظلم نے قیدی بنایا ہے، پسے شبیر جس کو ظلم نے قیدی بنایا ہے، وہ جس قیدی کو چاہے گا اسے مختار کر دے گا۔ پسے شبیر جس کو ظلم نے قیدی بنایا ہے، پسے شبیر جس کو ظلم نے قیدی بنایا ہے، وہ جس قیدی کو چاہے گا اسے مختار کر دے گا، وہ جس قیدی کو چاہے گا اسے مختار کر دے گا۔ اور اگر خاک شفا کو تم فقط مٹی سمجھتے ہو، اگر خاک شفا کو تم فقط مٹی سمجھتے ہو، تو پھر زمزم نہ پینا، یہ تمہیں بیمار کر دے گا۔